بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس سے پہلی نشست میں منافقین سے متعلق گفتگو کا آغاز ہوا اور سورہ بقرہ کی آیت نمبر 7 سے لے کر 10 تک پڑھی گئیں۔ انشاءاللہ العزیز آج کی اس نشست میں ان آیات کے ترجمے کے بعد ان کی تفسیر اور اس سے جو مسائل مستنبط ہوتے ہیں وہ بیان کیے جائیں گے۔ آج کے اس درس میں ان آیات کریمہ کے ترجمے کے بعد ان میں جو احکام اور معانی اور حکمتیں ہیں انشاءاللہ ان کی طرف ہم آپ کی توجہ مبذول کرائیں گے۔ اما توفیق الا باللہ علیہ توکلت وإلیہ انیب۔ اللہ تعالیٰ نے منافقین کے بارے میں تعارف کرایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ومن الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الآخر۔ بعض لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم اللہ پر ایمان لائے اور آخرت پر بھی ایمان لائے، وما هم بمؤمنین، لیکن وہ مومن نہیں ہیں۔ یخادعون اللہ والذین آمنوا، وہ لوگ اللہ اور ایمان والوں کو دھوکہ دیتے ہیں، وما یخدعون الا انفسهم، اور وہ دھوکہ نہیں دیتے مگر اپنے آپ کو، وما یشعرون، لیکن وہ اس کا شعور نہیں رکھتے۔ فی قلوبہم مرض، آخر نفاق میں مبتلا کیوں ہیں؟ اس لیے کہ ان کے دلوں میں مرض ہے، بیماری ہے۔ فزادہم اللہ مرضا، اللہ نے ان کی بیماری میں اضافہ کر دیا۔ ولہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون، ان کے لیے دردناک عذاب ہے ان کے جھوٹ کے سبب۔ ان تین آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے منافقین کا تعارف کرایا اور ان کے نفاق سے متعلق اللہ نے امت کو آگاہ کیا تاکہ ہم اور آپ بھی نفاق کی بیماریوں سے دور رہیں اور ہم میں سے جس کے اندر بھی یہ مرض اور بیماری ہے اس سے توبہ اور استغفار کرے اور اللہ کی طرف پلٹے۔ اس لیے کہ اللہ نے منافقین کو بھی توبہ کی دعوت دی ہے اور اللہ تعالیٰ نے کہا ہے، ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما۔ اللہ کو کیا پڑی ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں عذاب دے اگر تم اس کے شکر گزار بندے بن جاؤ۔ اگر تم اس کے شکر گزار بندے بن جاؤ، ایمان لے آؤ، تو اللہ تعالیٰ کو کیا پڑی ہے کہ تمہیں عذاب دے۔ منافقین کے نفاق کے بعد اللہ نے فرمایا، الا الذين تابوا واصلحوا واعتصموا بالله واخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما۔ مگر جنہوں نے توبہ کیا، یعنی نفاق سے توبہ کیا اور اپنی اصلاح کی، یعنی نفاق کی بیماری کے بعد انہوں نے اپنے عمل کو سدھارا اور اچھے اعمال کیے، واعتصموا باللہ، اور اللہ کو تھاما، یعنی دین کو مضبوطی سے تھاما، اللہ کی توحید کو تھاما، اللہ کے احکام سے اپنے دلوں کو آراستہ کیا، واخلصوا دینہم للہ، اور اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص کیا، یعنی اپنے ہر عمل کو اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے انجام دیا، تو اللہ فرماتا ہے فاولئک مع المؤمنین، ایسے لوگ مؤمنوں کے ساتھ ہیں، ایمان والوں کے ساتھ ہیں، یعنی ایسے لوگ صحابہ کرام کی جماعت کے ساتھ اٹھائے جائیں گے۔ کیونکہ جس وقت یہ آیت نازل ہوئی تھی ایمان والے صرف صحابہ تھے، صحابہ کے ساتھ ان کا حشر ہوگا، جو اللہ کی اطاعت کرے، رسول کی اطاعت کرے۔ وہ قیامت کے دن کن کے ساتھ ہوگا؟ نبیوں کے ساتھ، صدیقین کے ساتھ، شہدا کے ساتھ ہوگا۔ تو منافقین کے لیے بھی یہ اللہ کی طرف سے پیغام ہے، تحذیر ہے، انتباہ ہے، نصیحت نامہ ہے کہ توبہ اور استغفار کر کے ایمان والوں کی جماعت میں شامل ہو جائیں۔ اللہ نے فرمایا، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ، کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم اللہ پر ایمان لائیں اور آخرت پر ایمان لائیں، لیکن وہ مومن نہیں ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے، منافق کہتے کس کو ہیں؟ منافق کی تعریف حضرت قتادہ بن دعامہ سدوسی رحمہ اللہ نے کی ہے، جو زبان سے حق بات کہتا ہو لیکن دل سے انکار کرتا ہو، زبان سے سچائی کا اعلان کرتا ہو لیکن دل میں فساد ہو اور عمل سے اس کی مخالفت کرتا ہو۔
جو صبح ایک حالت میں کرے تو شام دوسری حالت میں، یعنی جو ہوا کے دوش پر پلٹ جاتا ہو، جس کی پالیسی ہو صلح کل کی، یعنی چلو اس طرف کو جدھر کی ہوا ہو، جو بولتا کچھ ہو کرتا کچھ ہو، یعنی جس کا پیمانہ یہ ہو کہ صبح و شام اس کے اعمال میں فرق ہو، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، بادروا بالاعمال فتنا کقطع اللیل المظلم، فتنوں سے پہلے عمل میں سبقت کرو، یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا، صبح میں ایک آدمی مؤمن ہوگا شام میں کافر ہو جائے گا، ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا، شام میں مومن ہوگا صبح میں کافر ہو جائے گا، کیوں؟ یبیع الرجل دینہ بعرض من الدنیا، دنیا کے پیسے کے لیے اپنے دین کو بیچ دے گا۔ تو قتادہ بن دعامہ السدوسی رحمہ اللہ نے منافقین کی جو تفسیر کی ہے اس کا خلاصہ یہی ہے کہ اس کے ظاہر و باطن میں اختلاف ہو، ظاہر اچھا ہو لیکن باطن میں فساد ہو، زبان سے حق کا اعلان کرتا ہو لیکن دل میں کفر چھپاتا ہو۔ اس لیے عبداللہ بن ابی بن سلول جو منافقوں کا سردار تھا، داڑھی بھی رکھتا تھا، صف اول میں نماز بھی پڑھتا تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تائید کا اعلان کرتا تھا کھڑے ہو کر، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے خلاف زیر زمین سازشیں کرتا تھا، منافقین کی جماعت کو مضبوط کرتا تھا، یہودیوں سے ساز باز کر رکھا تھا، مشرکین کی مسلمانوں کے خلاف مدد کرنے کا پروگرام بناتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر لعنت کی اور اللہ نے غضب نازل کیا اور اللہ نے ایسے منافقوں کی نماز پڑھنے سے منع کیا، یعنی ایسے منافقوں کی نماز جنازہ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو منع فرمایا۔ ولا تصلی علی احد منہم مات ابدا ولا تقم علی قبرہ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان میں سے کسی کی نماز جنازہ نہ پڑھیں نہ ان کے قبر کے پاس ٹھہریں، کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے اللہ اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا اور فسق و فجور کرتے ہوئے دنیا سے چلے گئے، مر گئے۔ اللہ نے نماز جنازہ پڑھنے سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو منع فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے استغفار سے بھی منع کیا۔ عبداللہ بن ابی بن سلول کے مرنے کے بعد جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازہ پڑھانا چاہا تو حضرت عمر نے روکا، تو آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ان تستغفر لهم 70 مرہ، آپ ان کے لیے استغفار کریں یا نہ کریں، ان کے لیے مغفرت کی دعا مانگیں یا نہ مانگیں، چاہے آپ ان کے لیے 70 مرتبہ بھی اللہ سے مغفرت طلب کریں گے تو اللہ ہرگز معاف نہیں کرے گا۔ تو آپ نے فرمایا میں 70 مرتبہ سے زیادہ استغفار کروں گا۔ آپ نے نماز جنازہ پڑھائی لیکن اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا آئندہ سے آپ ان کی نماز جنازہ نہ پڑھیں منافقین کی، اور اللہ نے یہ آیت بھی نازل کی منافقین سے متعلق، بلکہ ایک مستقل سورت نازل فرمائی، سواء علیہم استغفرت لہم ام لم تستغفر لہم، برابر ہے ان کے اوپر یہ بات کہ آپ ان کے لیے مغفرت طلب کریں یا نہ کریں، برابر ہے یہ بات ان کے حق میں کہ آپ ان کے لیے مغفرت طلب کریں یا نہ کریں، اللہ ہرگز انہیں معاف نہیں کرے گا، کیونکہ اللہ فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا بھی منافقین کے حق میں قبول نہیں کی، کیوں؟ اس لیے کہ یہ اسلام اور مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرتے ہیں، اسلام اور مسلمانوں کو مٹانے کی پلاننگ کرتے ہیں، پوری دنیا کے کفار اور مشرکین کا ساتھ دیتے ہیں۔ لمحوں نے خطا کی تھی، صدیوں نے سزا پائی، ہر دور ہر زمانے میں منافقین کی غداری اور خیانت سے مسلمانوں کو اور دنیا کی تاریخ میں، اسلام کی تاریخ میں بڑے بڑے نقصانات ہوئے، مسلم ملکوں کا زوال ہوا، اسلامی سلطنتیں تباہ و برباد ہو گئیں، مسلمانوں کے درمیان انتشار پیدا ہوا اور ملت اسلامیہ کی تاریخ مجروح ہو گئی۔ یہ تمام فتنوں کی جڑ اور بنیاد یہ منافقین کی سازش ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے منافقین کے فتنے سے آگاہ کیا کہ منافق وہ ہے جو زبان سے کہتا ہے کہ ہم اللہ پر ایمان لائے اور آخرت پر ایمان لائے، حالانکہ وہ ایمان نہیں لاتے، بلکہ وہ اس طریقے سے کفر کو چھپاتے اور ایمان کا اظہار کر کے یخادعون اللہ والذین آمنوا، یخادعون اللہ والذین آمنوا، اللہ تعالیٰ کو اور ایمان والوں کو دھوکہ دیتے ہیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم دھوکہ دے رہے ہیں، کیونکہ دھوکہ دینے کا مطلب کیا ہے؟ یا تو وہ اپنے مقصد کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، یا اس طریقے سے ایمان کا اظہار کر کے اپنی جان اور مال کی حفاظت چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ دھوکہ دراصل ان کے خلاف ہے، کیوں؟ اس لیے کہ اللہ رب العالمین عالم الغیب والشہادہ ہے، اللہ رب العالمین هو القادر على كل شيء، اللہ ہر چیز پہ غالب ہے، اللہ حکیم اور علیم ہے، اور اللہ تعالیٰ کسی کے فتنے کا شکار ہرگز نہیں ہو سکتا، بلکہ اللہ جس کو چاہے فتنے میں ڈال دے اور جس کو چاہے عذاب دے۔ اسی طرح ایمان والوں کو دھوکہ دیتے ہیں لیکن ان ایمان والوں کو دھوکہ نہیں ملے گا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کا محافظ ہے،
اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ مع الذین اتقوا الذین محسنون، اللہ متقیوں کے ساتھ ہے اور ان لوگوں کے ساتھ ہے جو محسنین ہیں، مخلصین ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وکان حقا علینا نصر المؤمنین، ایمان والوں کی مدد کرنا اللہ نے اپنے اوپر حق رکھا ہے، لہذا ایمان والوں کو بھی منافقین کے نفاق سے، ان کے مکر و فریب سے اللہ بچائے گا. اللہ نے کہا وَإِن يُرِيدُوا أَن يَخْدَعُوكَ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ، اگر یہ منافقین تم کو دھوکا اور فریب میں ڈالنا چاہیں، اگر تم صحیح ایمان اور صحیح عقیدے کے ساتھ اور صحیح عمل کے ساتھ زندگی گزارو گے، اللہ تمہارے لیے کافی ہے. اللہ ایمان والوں کے لیے بھی کافی ہے، نہیں کافی ہے؟ اللہ فرماتا ہے يَا أَيُّهَا النَّبِيُّ حَسْبُكَ اللَّهُ وَمَنِ اتَّبَعَكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ آپ کے لیے اور آپ کے جو پیروکار مومنین ہیں ان کے لیے کافی ہے. جب اللہ تعالیٰ نبی کے لیے اور آپ کے ماننے والوں کے لیے کافی ہے، تو کیا اللہ تعالیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اور ایمان والوں کی حفاظت نہ کرے گا؟ اور جس کی اللہ حفاظت کرے اس کا کوئی نقصان کر سکتا نہیں کرے گا. لہذا اللہ تعالیٰ کا یہ قول وما یخدعون الا انفسهم، منافقین یہ اپنے آپ کو دھوکے میں ڈال رہے ہیں. کیسے؟ کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو سخت کر دیا، اللہ نے ان کو ہدایت سے دور رکھا، اور اس لیے کہ اللہ قیامت کے دن انہیں رسوا کرے گا، اور اس لیے کہ دنیا میں بھی ان کا عیب ظاہر ہو جائے گا، اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا بھی ان کے حق میں نہیں ہوگی، اور اگر نبی منافقین کے لیے دعا بھی کریں تو دعا قبول نہیں ہوگی کیونکہ اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا. وہاں یہ شعور، لیکن اس کا شعور نہیں رکھتے. اللہ نے احساس و شعور کو مردہ کر دیا ہے، یہ خود ایک عذاب ہے. فی قلوب مرض، منافقین کیوں ناپاک اور گندے ہیں؟ جیسا کہ اللہ نے فرمایا انہم رجس وما وهم جہنم، سورۃ توبہ میں، یہ منافقین لوگ ناپاک ہیں، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے دلوں میں نجاست ہے، ان کے دلوں میں گندگی ہے. فی قلوب مرض، ان کے دلوں میں مرض ہے. سلف نے، یعنی ابن عباس اور دیگر سلف نے تفسیر کی، ان کے دلوں میں شک و شبہ ہے، شک و شبہ کی بیماری ہے، یعنی بیماریاں ہیں ان کے دل میں. جیسا کہ اس سے پہلے بھی بتایا گیا کہ دو بیماریاں یہ تمام فتنے کی جڑ اور بنیاد ہے، گمراہی کی تاریخ اسی سے مرتب ہوتی ہے دنیا میں، اور شیطان کا دروازہ وہیں سے کھلتا ہے. ایک فتنہ ہے شبہات کا، اور دوسرا فتنہ شہوات کا. یہ منافقین اسی فتنے کے شکار ہیں، شکوک و شبہات میں پڑے ہوئے ہیں. فہم فی ریبہم یترددون، اپنے شک میں پڑے ہوئے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو شک و شبہ میں چھوڑ دیا. فزادہم اللہ مرضا، اللہ نے ان کی بیماری میں اضافہ کر دیا، یعنی ان کے شکوک و شبہات میں اللہ نے اضافہ کیا. جب دل کے اندر مرض اور بیماری پیدا ہو گئی، دل کے اندر فساد آ گیا، تو قرآن پڑھنے کے بعد بھی اللہ نے ان کے دلوں کو پاک نہ کیا، کیونکہ جو آدمی خود سے پاک ہونا نہیں چاہے گا اللہ اسے پاک نہیں کرے گا. قد افلح من تزکا وذکر اسم ربی فصلی، کامیاب ہوا وہ شخص جس نے پاکی حاصل کی، یعنی جس نے اپنے دلوں کو پاک کیا اور اللہ کو یاد کیا اور نماز پڑھی. ابن عباس کہتے ہیں جس نے اپنے دلوں کو پاک اور صاف کیا اور اللہ کو یاد کیا اور پانچ نمازیں پڑھی، یعنی پانچ وقت کی نمازیں پڑھی، اس کا دل پاک اور صاف ہو جائے گا. قد افلح من تزکا وذکر اسم ربی فصلی، تو اللہ نے فرمایا فی قلوب مرض، منافقین کے دلوں میں مرض اور بیماری ہے شکوک و شبہات کی. ولہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون، اور ان کے جھوٹ کے سبب ان کے لیے دردناک عذاب ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. دنیا کا عذاب یہ کہ اللہ ان کے عیب کو ظاہر کر دے گا، اور آخرت کا عذاب ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافقین کے لیے جہنم کا سب سے نچلا طبقہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ولہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون، ان کے لیے دردناک عذاب ہے جھوٹ کے سبب. یہ کون سا جھوٹ ہے؟ دنیاوی جھوٹ ہے یا اللہ کے اوپر جھوٹ ہے؟ یہاں مراد ہے اللہ کے اوپر جھوٹ، شریعت کے اوپر جھوٹ، یعنی زبان سے کچھ کہیں اور دل میں کچھ رکھیں. زبان سے سچائی ہے لیکن دل میں اس پر یقین نہیں ہے، یہ بھی جھوٹ ہے. کیونکہ سچائی کی تعریف صرف یہ نہیں ہے کہ انسان زبان سے حق بات کہے، بلکہ زبان سے حق کہے اور دل میں یقین ہو اور عمل کے ذریعے سے اس کے اوپر قائم ہو، وہی سچا ہے. اگر زبان سے سچی بات کہتا ہو اور دل میں اس پر یقین نہیں، وہ بھی جھوٹ ہے. دل میں سچائی ہے، زبان سے اس کا اقرار بھی کرتا ہے، لیکن عمل اس کے خلاف ہے، وہ بھی جھوٹ ہی میں داخل ہے. اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کی تعریف کی سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 177 میں، اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون، یہی لوگ سچے ہیں اور یہی متقی ہیں. یعنی سچے اس لیے کہ ان کے دل پاک تھے، ان کی زبانیں حق کا اعلان کرتی تھیں، اور اس لیے کہ وہ اللہ کے ساتھ بندوں کے حقوق ادا کرتے تھے، اس لیے اللہ نے ان کو سچا کہا اور متقی کہا. نیز اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین،
اے ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کرو اور صادقین کے ساتھ ہو جاؤ۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے صادقین سے مراد موحدین کہا ہے، جو خالص توحید پر ہیں، اللہ کی بندگی کرنے والے ہیں، وہی خالص سچے ہیں۔ اس لیے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے تفسیر کی، قال اللہ ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم، قیامت کے دن آج سچوں کو اس کی سچائی فائدہ دے گی، یعنی جن کے عقائد صحیح ہیں، جن کے اعمال صحیح ہیں، جن کا دل پاک ہے، زبان پر حق ہے اور عمل کے ذریعے سے اللہ کی خالص بندگی کی ہے اور بندوں کے حقوق ادا کیے ہیں، انہی کو قیامت کے دن اللہ رب العالمین اپنے سائے میں جگہ دے گا، جنت الفردوس میں داخل کرے گا۔ اس کے برخلاف جن کے ظاہر و باطن میں اختلاف ہے، وہ جھوٹے ہیں، اللہ فرماتا ہے فمن اظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغیر علم، اس شخص سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے جو اللہ پہ جھوٹ بات گڑھتا ہے تاکہ بغیر علم کے لوگوں کو گمراہ کرے۔ اللہ پہ جھوٹ بات گڑھنے کا مطلب کیا ہے؟ یعنی بغیر علم کے شریعت کے بارے میں ہم کلام ہو، غلط معنی بیان کرے، دین کی باتیں اپنی طرف سے بیان کریں، یا اپنی طرف سے کوئی ایسی بات بیان کرے جو دین میں نہیں ہے، یہ سب جھوٹ ہے، اور ایسے لوگوں کو اللہ ہدایت نہیں دیتا۔ منافقین کو اللہ نے جھوٹا کہا ہے، اس لیے اللہ نے فرمایا اس جھوٹ کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو ہدایت سے دور رکھا، اور اسی جھوٹ کی وجہ سے ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ البتہ قرآن کریم کی اس آیت میں وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ میں دوسری قرأت بھی ہے، قرأت سبعیہ متواترہ، سات مشہور متواتر قرأت میں ایک قرأت یہ بھی ہے وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ، دردناک عذاب اس لیے ہے کہ وہ جھٹلاتے تھے۔ کیسے جھٹلاتے تھے؟ یعنی علم رکھنے کے باوجود بھی اس کو ماننے کی کوشش نہیں کرتے تھے، حق سمجھنے کے باوجود بھی سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے تھے، انکار کرتے تھے۔ تو عذاب علیم بما کانوا یکذبون، جھوٹ بولتے تھے یا جھٹلاتے تھے، دونوں سبب ہیں ان کے عذاب کا۔ اس لیے میں آپ سے منافقین سے متعلق چند اہم اور بنیادی باتیں پیش کرنا چاہتا ہوں، ذرا متوجہ ہوں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ منافقین کب ظاہر ہوئے؟ اس سلسلے میں صحیح بات یہ ہے کہ منافقین مکی زندگی میں نہیں تھے، کیونکہ وہاں یا تو مومن تھے یا کافر، جو ایمان والے تھے وہ ابتلاء اور آزمائش میں تھے، اور کافر تھے تو وہ اسلام اور مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرتے تھے۔ مدینہ کے اندر بھی ابتدائی دو سالوں تک نفاق کا وجود نہ تھا، منافقین کی جماعت پیدا نہیں ہوئی تھی، کیونکہ ابتدائی زمانے میں مسلمان مدینہ کے اندر بھی سیاسی طور پر کمزور تھے، لیکن غزوہ بدر کے بعد جب مسلمانوں کی سیاسی قوت اور جنگی قوت مضبوط ہو گئی اور اللہ نے کافروں کے دلوں میں رعب و دبدبہ پیدا کر دیا، جیسا کہ اللہ فرماتا ہے سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب بما اشرکوا باللہ، مشرکین کے دلوں میں ہم رعب ڈال دیں گے کیونکہ وہ شرک کرتے ہیں، تم توحید پر ہو۔ اس رعب دبدبے سے متاثر ہو کر بہت سارے ایسے کفار جو مدینہ کے اندر تھے، اوس اور خزرج میں، جو ایمان نہیں لائے تھے، یا وہ یہود جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کی سازشوں میں مکمل شریک تھے، انہوں نے مجبوراً کلمہ اسلام کا اقرار کیا، دل میں کفر کو چھپایا تاکہ اسلام اور مسلمانوں کے خلاف سازشیں کر سکیں اور اپنی جان اور مال کی حفاظت کر سکیں اور مسلمانوں کے صف میں داخل ہو کر حقوق حاصل کر سکیں۔ تو اللہ رب العالمین نے ان منافقین سے پردہ اٹھایا اور دنیا والوں کو آگاہ کیا کہ ان منافقین سے ہوشیار رہو۔ دوسری بات یہ ہے کہ منافقین نے اپنے آپ کو مسلمانوں کی جماعت میں شامل کرنے کے لیے دو چیزوں کا اعلان کیا، نمبر ایک ایمان باللہ، نمبر دو ایمان بالآخرہ۔ یعنی وہ یہ کہتے تھے ہم اللہ پر ایمان لائے اور آخرت پر ایمان لائے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایمان باللہ اور ایمان بالآخرہ کو قبول نہیں کیا، کیوں؟ اس لیے کہ ان کے دل میں اس پر یقین نہیں تھا۔ سوال یہ ہے کہ ایمان باللہ اور ایمان بالآخرہ کا ہی تذکرہ کیوں کیا، جبکہ سورہ بقرہ کے آغاز میں متقیوں کی پانچ صفتیں بتائی گئی ہیں، یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناهم ينفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ هم یوقنون۔ اس کا جواب یہ ہے کہ ایمان باللہ میں اللہ کی توحید اور اللہ تعالیٰ کی وہ تمام باتیں جو قرآن و سنت میں موجود ہیں، ان تمام باتوں پر ایمان رکھنا، یہ سب ایمان باللہ میں داخل ہے۔ اور ایمان بالآخرہ اس لیے کہ ایمان بالآخرہ یہ معیار ہے حق اور باطل کا، ایمان بالآخرہ یہ سبب ہے انسان کی ہدایت کا، ایمان بالآخرہ یہ سبب ہے انسان کے لیے نجات کا، ایمان بالآخرہ یہ سبب ہے انسان کے لیے برائیوں سے بچنے کا، ایمان بالآخرہ یہ سبب ہے انسان کے لیے اللہ کی رضا و خوشنودی کے حصول کا، ایمان بالآخرہ یہ سبب ہے انسان کے لیے سعادت مندی کا۔
اللہ تعالیٰ نے ایمان باللہ اور ایمان بالآخرہ کو بہت ساری آیتوں میں بیان کیا ہے، جیسا کہ سورۃ توبہ کی اس آیت کو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر وقام الصلاۃ الزکاۃ ولم یخش الا اللہ فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کی مسجدوں کو وہی لوگ آباد کرتے ہیں جنہوں نے نماز قائم کی، جنہوں نے زکوٰۃ دی اور اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرے، یہی لوگ ان قریب ہدایت پانے والے ہیں۔ یہاں پر ایمان باللہ اور ایمان بالآخرہ، اللہ پر ایمان اور آخرت پر ایمان کو ہدایت کی بنیادی صفت بیان کی ہے۔ جب تک اللہ اور آخرت پر ایمان نہیں ہوگا ہدایت نہیں ملے گی۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے بہت سارے احکام اور مسائل کے بیان کے بعد ایمان باللہ اور ایمان بالآخرہ کا ذکر فرمایا۔ جہاں عورتوں کی عدت کا تذکرہ ہے کہ والمطلقات یتربصن بانفسهن ثلاثۃ قروء، جن عورتوں کو طلاق ہو جائے وہ تین حیض عدت گزاریں گی، تین حیض عدت گزارنا ہے، اور اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا والمطلقات یتربصن بانفسهن ثلاثۃ قروء ولا یحل لهن ان یکتمن ما خلق اللہ فی ارحامهن ان کن یؤمن باللہ والیوم الآخر۔ عورتوں کے لیے جائز نہیں ہے، جو عورتیں عدت گزار رہی ہیں، کہ اگر ان کے رحم کے اندر اگر حمل ہے یا کوئی بھی چیز ہے، حمل ہے تو بھی نہ چھپائیں اور حمل نہیں ہے تو بھی نہ چھپائیں، یعنی ظاہر کر دیں، اگر وہ حاملہ ہے تو بھی ظاہر کریں تاکہ کوئی دھوکے کا شکار نہ ہو، اور اگر حاملہ نہیں ہے تو بھی لوگوں کے سامنے اپنے مسئلے کو کھول دیں تاکہ ان کا اگر رشتہ کہیں سے منسوخ ہو رہا ہو تو رشتہ ہو جائے۔ اپنی بات کو چھپانا جائز نہیں ہے، لیکن اس حقیقت کو جوڑا گیا ایمان باللہ اور آخرت سے، اسلام نے ہر عمل کو ایمان سے اور آخرت سے جوڑا ہے۔ ان کن یؤمن باللہ والیوم الآخر، اگر وہ اللہ پر اور آخرت پر ایمان رکھتی ہیں تو ان کے لیے حلال نہیں ہے کہ اپنے رحم کے معاملے کو چھپائے۔ دیکھیے ایمان باللہ اور آخرت سے اس کو جوڑ دیا۔ اسی طرح طلاق کے مسئلے میں بھی اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ أَن يَنكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ إِذَا تَرَاضَوْا بَيْنَهُمَا بِالْمَعْرُوفِ، جب تم اپنی عورتوں کو طلاق دو تو ان کو مت چھوڑو رجوع ہونے سے، یعنی جب عورتوں کو طلاق دو اور ان کی عدت گزر جائے، یعنی ایک طلاق دی اگر یا دو طلاق دی، طلاق رجی اور ایک یا دو طلاق کے بعد عدت مکمل گزر گئی، تو نکاح جدید کے ذریعے، نیو نکاح کے ذریعے سے اپنے شوہر کی طرف رجعت کر سکتی ہیں۔ اللہ نے کہا ان کو منع مت کرو، اور آگے کیا کہا ذالک یوعظ بہ، یہ نصیحت کی جاتی ہے، اس کے ذریعے نصیحت کی جاتی ہے اس شخص کو جو اللہ پر اور آخرت پر ایمان لاتا ہے، یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ تو اس طلاق کے مسئلے کو بھی ایمان باللہ اور آخرت سے جوڑا گیا، کیونکہ جس کا ایمان اللہ پر ہوگا اور آخرت پر ہوگا، جو اللہ سے ڈرے گا اور آخرت کا خوف رکھے گا، وہ طلاق کے مسئلے میں بھی منمانی نہیں کرے گا، بلکہ اللہ کے احکام پر اور نبی کے فرمان پر چلے گا۔ ایمان بالآخرہ، ایمان باللہ اور ایمان بالآخرہ کو جوڑا گیا اخلاق سے بھی، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ، جو اللہ اور آخرت پر ایمان لائے اسے چاہیے کہ اپنے مہمانوں کی تعظیم کرے۔ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیصمت، جو اللہ اور آخرت پر ایمان لائے وہ حق بات کہے یا خاموش رہے۔ جو من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلا یؤذی جاره، بخاری اور مسلم، جو اللہ اور آخرت پر ایمان لائے اسے چاہیے کہ اپنے مہمانوں کی تعظیم کرے، جو اللہ اور آخرت پر ایمان لائے اسے چاہیے کہ اپنے پڑوسی کو نہ ستائے۔ ایمان باللہ اور آخرت یہ اخلاقی قوت میں اضافے کا سبب ہے، ایمان باللہ اور ایمان بالآخرہ مہمان نوازی کا سبب ہے، ایمان باللہ اور ایمان بالآخرہ پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کا سبب ہے۔ اس لیے ایمان باللہ اور ایمان بالآخرہ کو یہاں بھی جوڑا گیا، کیوں؟ اس لیے کہ یہ وہ عظیم چیز ہے جس کے ذریعے سے انسان بلندی کی طرف چلتا ہے اور جس کے ذریعے انسان ہدایت کی طرف بڑھتا ہے، اس لیے منافقین نے اسی کا اظہار کیا۔ ناظرین کرام، وقت ختم ہو چکا ہے، انشاءاللہ العزیز دوسری نشست میں ہم منافقین سے متعلق دوسری گفتگو کریں گے، یعنی اس کے بعد والی جو آیتیں ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کریں گے، نیز کچھ اہم باتیں مقدمے کے طور پر بھی ہم پیش کرتے چلیں گے۔ اللہ تعالیٰ نفاق کی بیماری سے امت مسلمہ کو محفوظ فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔